اور حاضرین مرحومین کی مغفرت فرما دے، جوار سید الشہداء
میں جب عطا فرمائے کریم اللہ اس مجمع میں اگر کوئی مریض ہے تو میں حق کے بیمارے کا بلا سے شفا کامل و عاجل عطا فرمائے کریم اللہ اس پر کیا تھا کہ آپ کو حقیقی وارث آقا و مولا امام زمان کا جلد از جلد ضرور فرما ہمیں امام کے اعوان و انصار میں شمار فرما ربنا تقبل دعا بحق زہرا و ابیہا و بالہا و بنیہا و صرف المستودع فیہا اس دعا کی قبولی کے لیے مادنداری کی قبولی کے لیے بلند آواز